ناظرین، آپ نے مختلف ناگہانی آفات کے بارے میں تو سن رکھا ہوگا، لیکن آج میں آپ کو ان ناگہانی آفات میں سے ایک ایسی ناگہانی آفت کے بارے میں بتاؤں گا جو ہزاروں انسانی زندگیوں کے خاتمے کا سبب بن چکی ہے، وہ ہے آسمانی بجلی کا گرنا۔ آج میں آپ کو آسمانی بجلی گرنے کے مشہور واقعات کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراؤں گا، اور ان واقعات کے بارے میں آپ کو معلومات فراہم کروں گا کہ اس نے، آسمانی بجلی نے، کس حد تک پوری دنیا کو متاثر کیا ہے۔ ان واقعات کے اندر پہلا واقعہ یہ ہے، مشہور امپائر اسٹیٹ بلڈنگ، ریاست یورپ کی پہچان، اور بہت ہی یہ خوبصورت عمارت، اس کے ساتھ آسمانی بجلی 23 مرتبہ ٹکرائی ہے، جس نے اس کو شدید متاثر کیا ہے۔ اسی طرح امریکی ریاست نیو یارک میں موجود مجسمہ آزادی ہر سال آسمانی بجلی گرنے کا شکار ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ امریکی ریاست ٹیکساس میں بھی بے شمار واقعات رونما ہو چکے ہیں۔ 1939 میں امریکہ میں براہ راست گائیوں اور بھیڑوں پر آسمانی بجلی گری، جس سے سینکڑوں بھیڑیں اور گائیں لوکمائیں اجل بن گئیں، جس نے پورے امریکہ کے اندر خوف اور دہشت کی فضا پیدا کر دی۔ لوگوں کو جانوروں کے تحفظ کے بارے میں خطرات لاحق ہوئے۔ اسی طرح جانور جو آسمانی بجلی سے خوف کھاتے ہیں، لیکن براعظم افریقہ کے اندر ایک ایسا جانور بھی ہے جو آسمانی بجلی کے انتظار میں رہتا ہے۔ جی ہاں، یہ جانور ہے بونگو نامی جانور، جو آسمانی بجلی سے جلی ہوئی لکڑی کو بڑے شوق سے کھاتا ہے اور اس کو پسند کرتا ہے۔ اسی طرح 1998 کے اندر ایک فٹ بال میچ کے دوران بھی ایک ہی ٹیم کے 11 کھلاڑی آسمانی بجلی گرنے سے افریقہ کے اندر موت کے منہ میں چلے گئے اور لکمائے اجل بن گئے، لیکن دوسرے ٹیم کے 11 کھلاڑی محفوظ رہے۔ فرانس میں موجود دنیا کا بڑا آئیفل ٹاور کے اوپر کے حصے کو آسمانی بجلی نے بھی شدید نقصان پہنچایا اور اس کی خوبصورتی ماند پڑ گئی۔ ناظرین، یہ تو تھے دنیا کے مشہور واقعات جس نے، آسمانی بجلی نے ان کو بری طرح متاثر کیا، لیکن میں ویڈیو کے دوسرے جانب آپ کی توجہ مبذول کراؤں گا کہ آسمانی بجلی پیدا کس طرح ہوتی ہے۔ ہر سال آسمانی بجلی سے کئی ہزار جانیں جا چکی ہیں اور چلی جاتی ہیں۔ آسمانی بجلی دراصل اس وقت پیدا ہوتی ہے جب بادل اور تیز ہوا ایک دوسرے سے رگڑ کھاتے ہیں۔ آسمانی بجلی میں کروڑوں وولٹ اور کروڑوں ایمپیئر کرنٹ ہوتا ہے، اور جس سے گرج پیدا ہوتی ہے۔ گرج اس آواز کو کہتے ہیں جو آسمانی بجلی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، جو زمین پر دو طرح سے کرنٹ کو لے آتا ہے۔ جو شخص یا چیز، مثلاً عمارت اور درخت وغیرہ، جو اس جگہ کی مناسبت سے اونچے ترین ہوں، ان پر بجلی گر کر زمین میں چلی جاتی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق زمین میں بھی مثبت یا منفی چارج ہوتا ہے، اس لیے آسمانی بجلی اس چارج کی طرف لپکتی ہے اور زمین میں چلی جاتی ہے۔ ہر درجہ وولٹیج اور میگا امپیئر کی وجہ سے آسمانی بجلی اپنے راستے میں آنے والی ہوا کو آئونائز کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے ہوا میں اس کا سفر ممکن ہوتا ہے۔ مسلسل بڑھتا ہوا درجہ حرارت زمینی ماحول کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن چکا ہے۔